راحت نہیں ہے جب در خواجہ سے آنے میں، رہ جاؤں کیوں نہ میں اسی تنویر خانے میں، آج میرے جا کے آؤں تو پھر جاؤں بار بار، کٹ جائے ساری عمر اسی آنے جانے میں، جاؤں میں جتنی بار آج میری داتا کے دوار، جاؤں میں جتنی بار آج میری داتا کے دوار، اتنا ہی دل کو میرے تڑپائے خواجہ کا پیار، جاؤں میں جتنی بار آج میری داتا کے دوار، جاؤں میں جتنی بار آج میری داتا کے دوار، روزے پہ جاؤں انہیں دکھڑا سناؤں، آ کے وہاں سے میں کبھی چین نہ پاؤں، روزے پہ جاؤں انہیں دکھڑا سناؤں، آ کے وہاں سے میں کبھی چین نہ پاؤں، یہ لب پہ صدا ہو یہ میری دعا ہو، کیسے پہنچوں وہاں دل یہی سوچتا ہو، میرا یہ حال زار جتنا ہو غم کا شکار، میرا یہ حال زار جتنا ہو غم کا شکار، مدد مانگتا ہوں میں خواجہ پیا سے، ملا دیں گے مجھ کو رسول خدا سے، میرے خواجہ دیں گے مجھے جب سہارا، مدینے کا ہوگا یقیناً نظارہ، وہ چاہے تو پوری میری آرزو ہو، محمد کا روضہ میرے روبرو ہو، انہی کا وسیلہ میرے کام کا ہے، میرا عشق پیاسا اسی جام کا ہے، نہیں ان سے یوں ہی محبت کا دعویٰ، وہ چاہیں تو آئے نبی کا بلاوا، وہ چاہیں تو پہنچوں ابھی میں مدینہ، میرے ہاتھ آئے خوشی کا خزینہ، جو کر دیں وہ رب سے دعا میری خاطر، کرے حکم رحمت خدا میری خاطر، میرا یہ عقیدہ کبھی کم نہ ہوگا، بھلا دور کیسے میرا غم نہ ہوگا، نہ چھوڑوں گا دامن میں ایسے ولی کا، مداوا کریں گے وہی بے کلی کا، رضا ذات خواجہ چراغ حرم ہے، علی کی سخاوت نبی کا کرم ہے، مجھے یاد ان کا سہارا رہے گا، میرے لب پہ ہر دم یہ نعرہ رہے گا، خواجہ پیا کو جو بھی اپنا بنائے ایسا ممکن نہیں اسے دنیا ستائے، خواجہ پیا کو جو بھی اپنا بنائے ایسا ممکن نہیں
मुझसे दुनिया सताए, जो मुझसे खफा है ये जालिम जमाना, देंगे ख्वाजा पिया अपने दर पे ठिकाना, मानूं क्यों गम से हार जितना हो मुझ पे वार, मानूं क्यों गम से हार जितना हो मुझ पे वार। जाते हैं कितने वहाँ देने सलामी, मिलती है किस्मत से ख्वाजा जी की गुलामी। जाते हैं कितने वहाँ देने सलामी, मिलती है किस्मत से ख्वाजा जी की गुलामी। वो जहरा के प्यारे वो जाने अली हैं, जिनका आशिक हूँ मैं वो खुदा के वली हैं, जितना करे मेरे यार मस्तों में मेरा शुमार, जितना करे मेरे यार मस्तों में मेरा शुमार। जाऊं मैं जितनी बार आज मेरी दाता के द्वार, जाऊं मैं जितनी बार।